السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب لفظ محمد تو ادا میں کیا ہے ہوٹوں کو فرشتوں نے میرے چوم لیا ہے. جب لفظ محمد تو ادا میں کیا ہے ہوٹوں کو فرشتوں نے میرے چوم لیا ہے. کرم مجھ پہ کسی کی دعا ہے اے رب کا کرم مجھ پہ کسی کی دعا ہے. جو میں نے دیا آقا کا میرے نام لیا ہے. جو میں نے دیا آقا کا میرے نام لیا ہے. آقا کی محبت کا یہ مجھ پہ دامان محمد کو اگر تھام لیا ہے عقبہ میں ثواب جائے گی جنت بھی ملے گی. عقبہ میں ثواب جائے گی جنت بھی ملے گی. سنت کے طریقے پہ اگر کام کیا ہے سنت کے طریقے پہ اگر کام کیا ہے ہے فضل خدا اور کرم تجھ پہ علی. ہے فضل خدا اور کرم تجھ پہ علی. جو تُو نے بھی آقا کا میرے نام لیا ہے. جو تُو نے بھی آقا کا میرے نام لیا ہے. جب لفظ محمد کو ادا میں نے کیا ہے ہوٹوں کو فرشتوں نے میرے